أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. اے ایمان والو، قائم رہو انصاف پر، گواہی دو اللہ کی طرف کی، اگرچہ نقصان ہو تمہارا یا ماں باپ کا یا قرابت والوں کا. اگر کوئی مالدار ہے یا محتاج ہے تو اللہ ان کا خیر خواہ تم سے زیادہ ہے. سو تم پیروی نہ کرو دل کی خواہش کی انصاف کرنے میں، اور اگر تم زمان ملو گے یا بچا جاؤ گے تو اللہ تمہارے سب کاموں سے واقف ہے. اللہ رب العزت نے پچھلی آیتوں میں نکاح، طلاق اور وراثت کے احکام بیان فرمائے، اور ان کے اندر عورتوں کے حقوق، مردوں کے حقوق، کہ ہر ایک کے ساتھ انصاف کا معاملہ کیا جائے، ہر ایک کے ساتھ انصاف ہو. چونکہ یہ معاملات ایسے ہیں کہ ان کا تعلق گواہی سے بھی ہے، کہ یہ معاملات بسا اوقات گواہی پر موقوف رہتے ہیں. اس لیے اللہ رب العزت نے اس آیت میں مسلمانوں کو حکم کیا کہ وہ انصاف کے ساتھ قائم رہے، انصاف پر قائم رہے، ظلم نہ کریں. انبیاء علیہم السلام کے دنیا میں آنے کا اور مبعوث ہونے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی وحدانیت، اللہ کی کبریائی، اللہ کی بڑائی اور دین اسلام کی عظمت، بڑائی لوگوں کے ذہنوں میں پیدا کی جائے، اور کفر اور شرک سے لوگوں کو دور کیا جائے. چنانچہ تمام انبیاء علیہم السلام نے سب سے پہلے یہی دعوت دی کہ اللہ کو ایک مانو اور اللہ کے احکام پر مکمل طور پر عمل کرو، کامیاب ہو جاؤ گے. اسی طرح انبیاء علیہم السلام کے دنیا میں مبعوث کیے جانے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ظلم کو مٹایا جائے اور انصاف کو قائم کیا جائے. اس لیے کہ جہاں ظلم ہوتا ہے اللہ رب العزت اس قوم کو مٹا ہی دیتے ہیں. لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ، ظلم کرنے والوں کو ہم ہلاک ہی کر دیتے ہیں. اور جہاں انصاف ہوتا ہے وہاں برکتیں ہی برکتیں ہوتی ہیں. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان اللہ یأمرکم بالعدل والاحسان، کہ اللہ تم کو حکم کرتا ہے اس بات کا کہ تم عدل اور انصاف کے ساتھ، احسان اور حسن سلوک کے ساتھ زندگی گزارو. چنانچہ شریعت مطہرہ کے مطابق جو حکومتیں قائم ہوئی ان کا بنیادی مقصد یہی رہا کہ کسی کے اوپر ذرہ برابر بھی ظلم نہ کیا جائے. اس لیے کہ حدیث قدسی میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا حرمت علی الظلم، کہ میں نے اپنے اوپر ظلم کرنا حرام قرار دیا. اللہ رب العزت اپنے بندوں پر ذرہ برابر ظلم نہیں کرتے، اور تمہارے اوپر بھی ظلم کرنا حرام قرار دیا. اس لیے اے مسلمانوں، اگر کسی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے تو تمہارا خاموش رہنا بھی ظلم ہے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انصر اخاک الظالم او مظلوم، کہ اپنے بھائی کی مدد کرو اگرچہ وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو. تو آپ
آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مظلوم کی مدد تو کی جائے، یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس کا ساتھ دیا جائے اور ظالم کو، ظالم سے اس کا حق دلوایا جائے، لیکن ظالم کی مدد کیسے کی جائے گی؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ظالم کی مدد یہ ہے کہ اس کا ہاتھ پکڑ لیا جائے، اس لیے کہ اگر وہ ظلم پر قائم رہے گا وہ بھی ہلاکت اور بربادی کی طرف جائے گا۔ چنانچہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ظلم کی، انصاف کی مثالیں قائم کر دی، ظلم کو مٹایا، انصاف کو قائم کیا۔ فتح مکہ کے موقع پر ایک صاحبزہ، ایک بڑے خاندان کی لڑکی تھی جس کا نام تھا فاطمہ، اس کا مقدمہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں حاضر کیا گیا، اور شاید حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو سفارشی بنایا گیا کہ آپ جو ہے، آپ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے سفارش کریں، اس لڑکی سے چوری کا گناہ سرزد ہو گیا، اور آپ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے سفارش کریں تاکہ وہ ان کو معاف کر دے اور ہماری رسوائی نہ ہو۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جب یہ معاملہ گیا تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے باتیں سنی تو آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا غصے سے، اور فرمایا کہ تم تو اس فاطمہ کی بات کرتے ہو کہ اس کو چھوڑ دیا جائے کہ جبکہ اس نے چوری کا گناہ کیا ہے، اگر اس کی جگہ میری بیٹی فاطمہ بھی ہوتی تو اس کا ہاتھ کاٹا جاتا، اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کا مقصد وہ ظلم کو مٹانا ہے اور عدل و انصاف کو قائم کرنا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرز پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے بھی حکومتیں کی۔ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ اس موقع پر کہ جبکہ مدینہ منورہ سے ایک آگ باہر نکل رہی تھی اور وہ آتی چلی جا رہی تھی بستی کی طرف، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک صاحب کے ہاتھوں میں کوڑا دیا اور کہا کہ اس آگ کو وہیں پر دھکیل کر آؤ کہ جہاں سے یہ نکلی ہے، اس کے مخرج میں اس کو داخل کر کے آؤ اور اس سے کہو کہ کیا عمر نے تیرے اوپر انصاف قائم نہیں کیا؟ یعنی انصاف ایسی برکت والی چیز ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے آنے والے عذابات دور ہوتے چلے جاتے ہیں۔ چنانچہ ان کے عدل و انصاف کی مثال ایک یہ ہے، انہوں نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ میں اپنے رعایا کی بہت زیادہ خدمت کرتا ہوں، حتیٰ کہ مجھ کو فکر رہتا ہے اس بات کا کہ اگر دریائے نیل کے کنارے کوئی کتا بھی بھوک اور پیاس کی وجہ سے مر جائے تو مجھ کو ڈر رہتا ہے کہیں اللہ رب العزت مجھ سے اس بارے میں سوال نہ کر لے کہ اے عمر، تیری حکومت میں میں نے تم کو حکومت زمین کی باغڈور دی تھی، ملک کی باغڈور تمہارے ہاتھوں میں دی تھی، اور تمہارے حکومت میں ایک کتا پیاس اور بھوک کی وجہ سے مر گیا تھا۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے انسانوں کے ساتھ کیسے عدل و انصاف کی مثال قائم ہوگی کی ہوگی۔ چنانچہ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ گھر گھر میں برکتیں تھیں، محبتیں تھیں، اور اللہ رب العزت کی طرف سے رحمتیں نازل ہوا کرتی تھیں۔ آج اگر مسلمان ذلت اور پستی کی زندگی گزار رہا ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ ایک ظلم بھی ہے کہ جہاں بھی مسلمان کو کسی کا حق دبانے کا موقع مل جاتا ہے تو وہ دبا دیتا ہے، کسی سے نہیں ڈرتا۔ کمزور پر ظلم کرنے کا موقع مل جاتا ہے تو فوراً کر دیتا ہے۔ اپنی بیویوں کے ساتھ ناانصافی کرنے کا اس کو اختیار ملتا ہے تو وہ کر ڈالتا ہے۔ کسی کو ستانے کا موقع ملتا ہے تو ستا دیتا ہے۔ کسی کا پیسہ مارنے کا اس کو موقع ملتا ہے، مار لیتا ہے۔ اور انسان یہ کہتا ہے، مسلمان یہ کہتا ہے کہ آج ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے۔ اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا کہ مسلمان ہو کر بھی اپنے بھائیوں کے حقوق دبائیں، مسلمان ہو کر بھی اپنے بچوں کے اندر انصاف قائم نہ کریں، مسلمان ہو کر اپنے پڑوسیوں کو ستائے، اس سے بڑا ظلم بھلا اور کون سا ہو سکتا ہے؟ تو ظالم تو ہم ہیں، ظالم وہ نہیں ہیں بلکہ ظالم ہم ہیں،
اگر ہم عدل اور انصاف کے اوپر آ جائیں گے، سب کے حقوق صحیح طور پر ادا کریں گے، تو انشاءاللہ بہاریں وہی آئیں گی کہ جن کا اللہ رب العزت نے مسلمانوں سے وعدہ کیا ہے۔ ہمارے حضرت مولانا محمد سلمان صاحب بجنوری مدظ اللہ العالی، انہوں نے ایک واقعہ بتلایا۔ انہوں نے کہا کہ اب میری عادت یہ بن گئی ہے کہ میں ذرا ریسرچ کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ جہاں تنگ دستی ہے، فقر و فاقہ ہے، وہاں اس تنگ دستی، فقر و فاقے کی وجہ کیا ہے۔ تو ایک مرتبہ میں نے یو پی کے جو سیمانچل کا علاقہ ہے وہاں بہت تنگ دستی والا ہے معاملہ، تو ان علاقوں کا دورہ کیا، اور میری نیت یہ تھی کہ میں دیکھ تو لوں کہ مسلمان یہاں پر پریشان کیوں ہیں، اتنی تنگ دستی کیوں ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ جب میں ٹرین سے نیچے اترا اور رکشے کے ذریعے میں اپنی منزل تک جانا چاہتا تھا، تو راستے میں کسی کی دکان پڑتی تھی، اچھا خاصا مالدار تھا، تو اس نے اس رکشے کو روکا اور حضرت سے کہا کہ آپ یہاں پر بیٹھیں، تشریف رکھیں، اور آپ کے لیے کچھ انتظام کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس نے مجھ کو روکا اور اس نے ناشتہ وغیرہ کا انتظام کیا۔ اس کے اندر تقریباً کم سے کم آدھا گھنٹہ لگ گیا، اور رکشے والے کی یہ ہمت نہیں ہوئی کہ وہ یہ کہہ سکے کہ میں اپنی مزدوری کے لیے، میرے پاس وقت نہیں ہے، میں مزدوری پر کام کرنے کے لیے آیا ہوں، اس کی ہمت نہ پڑی۔ تو حضرت فرماتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ یہاں جو تنگ دستی ہے، یہاں جو پریشانی ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہاں ظلم اپنے عروج پر ہے، جن کو اللہ رب العزت نے کچھ تھوڑا سا اختیار دیا ہے وہ اپنے کمزور پر ظلم کر رہا ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ذرہ برابر کسی کے اوپر ظلم نہ کریں، کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کریں، جس کے جو حق ہیں ان کو ادا کریں، ان کے اندر کوتاہی بالکل نہ کرے۔ آج مسلمان اتنا گیا گزرا ہو گیا کہ اگر کسی نے مجبوری کی حالت میں اس کی مدد بھی کر دی، اس کو پیسے بھی دے دیے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ خود اس کو جا کر دیتا اور اس کو جزاک اللہ کہتا کہ اللہ تجھ کو اچھا بدلہ دے، اور اس کا احسان مانتا۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ بعض دفعہ اگر اس نے مطالبہ بھی کر لیا تو اس سے ملاقات ہی بند ہو جاتی ہے۔ اگر اس کو فون ملا رہا ہے تو اس کا فون بھی سوئچ آف کر لیتا ہے، اس کا نمبر بلیک لسٹ میں ڈال دیا جاتا ہے تاکہ اس سے میری بات ہی نہ ہو۔ تو اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا؟ اب بتلاؤ کہ جس نے مجبوری کے عالم میں اس مسلمان کی مدد کی، اس کو پیسے دیے، اور پھر وہ اس کے پیچھے پیچھے بھی آ رہا ہے، یہ بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کا دل کتنا دکھے گا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، کتنی اس کے اوپر چوٹ، دل کے اوپر چوٹ پہنچے گی، کتنا اس کی زبان سے بد دعا نکلے گی۔ پھر وہ یہ فیصلہ کر لے گا کہ مسلمانوں کے ساتھ تو بالکل معاملہ مجھ کو کرنا ہی نہیں ہے۔ تو آپس میں مسلمان ایک دوسرے کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، جہاں جس کو موقع ملتا ہے کر ڈالتا ہے، اور سارا بوجھ اور ساری برائیاں حکومت کے سر لاد دیتے ہیں کہ اس نے ہمارے اوپر ظلم کیا اور انہوں نے ہم کو ستایا۔ غلطی ان کی بھی ہے، لیکن سب سے بڑی غلطی ہماری ہے کہ ہم نے اللہ رب العزت کے احکام کو پامال کیا۔ یاد رکھے کہ جہاں اللہ رب العزت کے احکام پامال کیے جائیں گے، ان کو روندا جائے گا، اللہ رب العزت بھی مسلمانوں کو روند کے رکھ دیں گے۔ جو صحابہ کرام کو فتوحات ملی وہ ویسی تھوڑا ہی مل گئی، ان کی زندگی کو آپ سنتے ہیں، جانتے ہیں، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کیسا انصاف کا برتاؤ کیا، ایک دوسرے کے کس طرح حقوق ادا کیے۔ تو اس لیے مسلمانوں، ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت کے حقوق بھی ادا کریں اور ظلم سے اپنے آپ کو بالکل بچائیں، اس لیے کہ ظلم یہ انسان کو ہلاک اور برباد کرنے والی چیز ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اے ایمان والو، قائم رہو انصاف پر، گواہی دو اللہ کی طرف کی اگرچہ نقصان ہو تمہارا، یعنی اپنے خلاف بھی تم گواہی دو، اگر تمہاری غلطی ہے تو اس غلطی کو تسلیم کر لو۔ یہ مذہب اسلام کا تقاضا ہے، یہ اللہ رب العزت کے خوف اور اللہ رب العزت کے ڈر کا مطالبہ ہے کہ جو مسلمان سے غلطی ہو جائے اس کو فوراً قبول کر لیں۔
آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک صحابہ کو پیش کیا گیا، تھا بڑا دیندار، کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس بندے نے چوری کر لی۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس شخص کو دیکھا تو ظاہری ماشاءاللہ اچھی خاصی شخصیت تھی اس کی، اور دینداروں والا اس کا رویہ تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ تو چوری نہیں کر سکتا۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی سے معلوم کر لیا کہ بتلائیے آپ نے چوری کی۔ کہا کہ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ سے یہ گناہ سرزد ہو گیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہو سکتا ہے یہ پاگل ہو، اور جو پاس بیٹھے ہوئے تھے ان سب سے معلوم کیا کہ یہ پاگل تو نہیں ہے کہ یہ ایسی باتیں کر رہا ہے۔ تو سب نے کہا کہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پاگل نہیں ہے، خود وہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں پاگل نہیں ہوں۔ اللہ کا ڈر تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر سوال کیا کہ کہیں نشے میں تو نہیں ہے تو، کہ نشے میں بہکی بہکی باتیں کر رہا ہو؟ تو اس شخص نے جواب دیا، ان صحابی نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نشے میں بھی نہیں ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب اس کے اوپر حد جاری کر دو اور اس کا ہاتھ کاٹ دو، اس لیے کہ چور کا ہاتھ کاٹا جاتا ہے۔ تو جب انسان کے دل کے اندر اللہ رب العزت کا ڈر ہوتا ہے، اللہ کا خوف ہوتا ہے، اور یہ یقین ہوتا ہے کہ اگر مجھ کو اس دنیا کے اندر میرا گناہ معاف نہ ہوا تو پھر اس کی ضرور بھی ضرور سزا قیامت میں بھگتنی پڑے گی، تو پھر وہ اپنے ہاتھ کٹانے پر بھی آمادہ ہو جاتا ہے۔ چنانچہ اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا۔ تو انسان اگر غلطی کریں، خاص طور سے مسلمان، تو اس کو اپنی غلطی تسلیم کرنی چاہیے۔ گواہی اگرچہ اپنے خلاف ہو، بالکل صاف اور واضح الفاظ میں بتلا دینی چاہیے، اس لیے کہ اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ انصاف، اس کے تمام انسانیت کے ساتھ انصاف کا معاملہ روا رکھا جائے۔ بعض دفعہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے اپنی غلطی تسلیم کر لی یا اپنوں کے خلاف گواہی دے دی تو ہم ہلاک اور برباد ہو جائیں گے، یہ اس کی غلط سوچ ہے۔ اللہ رب العزت کے احکام پر عمل کرنے سے مسلمان ہلاک و برباد نہیں ہوتے، بلکہ اللہ رب العزت کی مدد ان کے اوپر نازل ہوتی ہے۔ چنانچہ ایک جس نے بھول میں اور نفسانی شہوت کے غلبہ ہونے کی وجہ سے زنا کاری میں وہ مبتلا ہو گئی تھی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اس کا مقدمہ پیش کیا گیا، چنانچہ فیصلہ یہ ہوا کہ اس کو سنگسار کر دیا جائے۔ چنانچہ جب اس کو سنگسار کیا گیا اور پتھروں سے اس کو ختم کر دیا گیا، تو حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ، ان کے ہاتھوں میں ایک اونٹ کی ہڈی تھی، اور انہوں نے وہ ہڈی اس کے سر پر ماری تو خون کی فوار ان کے چہرے پر آ کر گری، اور انہوں نے ان کو برا بھلا کہا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کانوں میں یہ آواز پہنچ گئی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے خالد، تم جانتے نہیں، اگر اس عورت نے ایسی سچی پکی توبہ کی ہے کہ اگر یہ تمام اہل مدینہ پر تقسیم کر دی جائے تو تمام اہل مدینہ کی مغفرت ہو جائے۔ تو انسان یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے اپنے خلاف گواہی دے دی، اپنے گھر والوں کے خلاف گواہی دے دی، تو ہم ہلاک ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے، ہمارا نقصان ہو جائے گا۔ یہ اس کی غلط سوچ ہے۔ جب اللہ رب العزت نے اسلام کی زنجیر میں اس کو جگڑ دیا ہے تو اس کے اندر جگڑنا ہی اس کے لیے فائدہ مند ہے۔ اللہ رب العزت کی غلامی کا جب اس نے اقرار کر لیا ہے تو اللہ رب العزت کی غلامی میں ہونا ہی اور اللہ رب العزت کے ہر حکم کو ماننا ہی اس کی کامیابی اور نجات کا ذریعہ ہے، اگرچہ انسان کو بھلا نہ لگے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ بعض احکام ایسے ہوتے ہیں کہ عسا ان تکرہوا، تم ان کو ناپسند کرتے ہو کہ یہ تو ہمارے لیے ناپسند ہے، لیکن اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کے اندر تمہارے لیے خیر اور برکت ڈال دی ہو۔ بہت سے احکام ایسے ہیں کہ تم کو اچھے لگتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کے اندر شر ڈال دیا ہو۔ تو اللہ رب العزت کے احکام کو فالو کرنا یہ ہلاکت کا ذریعہ نہیں بلکہ نجات اور کامیابی کا ذریعہ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اے ایمان والو، قائم رہو انصاف پر، گواہی دو اللہ کی طرف کی اگرچہ نقصان ہو تمہارا۔ اول والدین، یا ماں باپ کا، اگر ماں باپ کے خلاف بھی گواہی دینی پڑ جائے تو دیں۔ والاقربین، یا قرابت والوں کا نقصان کیوں نہ ہو،
ان کے خلاف بھی گواہی دیں. ان یکن غنیا او فقیرا فاللہ اولا بہما, اور اگر کوئی غریب ہے اس کی طرف کی گواہی نہیں دے رہا, یہ بھی غلط بات ہے, اور کسی کوئی بندہ مالدار ہے اور اس کے خلاف گواہی نہیں دے رہا تو یہ بھی بہت غلط بات ہے. بلکہ اگر فقیر ہے اس کی طرف کی بھی گواہی دو اور مالدار ہے اس کی طرف کی بھی گواہی دو. یعنی اگر تمہارے سامنے کسی دو بندوں کا معاملہ طے کیا جائے اور دوسرا اس سے انکار کرے اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کا حق مر رہا ہے, اگر میں گواہی نہیں دوں گا تو اس کا حق مر جائے گا, تو ضروری اور واجب یہ ہے کہ گواہی دے, چاہے وہ مالدار کے خلاف جا رہی ہو چاہے وہ غریب کے موافق جا رہی ہو. اللہ رب العزت کے حکم کو سب سے مقدم رکھے. ان یکن غنیا او فقیرا, اگر کوئی مالدار ہے یا محتاج ہے تو اللہ ان کا خیر خواہ تم سے زیادہ ہے. تم یہ نہ سمجھو کہ اگر ہم نے اس کے خلاف گواہی دے دی تو اس کے ساتھ ظلم ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, یہ بربادی کی طرف چلا جائے گا. اللہ رب العزت کو تم سب سے زیادہ محبت ہے, چاہے فقیر ہو مسلمان چاہے غریب ہو مالدار ہو. فلا تتبعوا الہوى ان تعدلوا, سو تم پیروی نہ کرو دل کی خواہش کی انصاف کرنے میں, جہاں انصاف کا معاملہ آ جائے تو پھر اپنے خاندان کی طرف کی گواہی نہ دو, اپنے خاندان کا ساتھ نہ دو, بلکہ جو حق پر ہے ان کا ساتھ دینا یہ مسلمانوں کے اوپر ضروری ہے. آج کیا ہو رہا ہے, اپنے چاہے کتنی بڑی غلطی کر دے اپنوں کا ہی ساتھ دیں گے, جس کی وجہ سے بڑا فساد رونما ہو رہا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی نہ کرو بلکہ انصاف کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے معاملات طے کرو اور کرواؤ. وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا, اور اگر تم زبان کو مروڑو گے, یعنی زبان سے ایسے لفظ استعمال کرو گے کہ جس سے گواہی صحیح طور پر پیش نہیں کی جا رہی, تمہارا مقصد کچھ اور ہے, اور جس کے سامنے تم گواہی بیان کر رہے ہو پیش کر رہے ہو وہ سمجھ کچھ اور رہا ہے, تو ایسا بھی معاملہ نہ کرو. جیسے یہودی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آیا کرتے تھے اور وہ کہا کرتے تھے السلام علیکم, اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام سمجھتے نہیں تھے, تو جو ان کی زبان کو جانتے تھے انہوں نے پکڑ لی یہ بات کہ یہ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بدعا دیتے ہیں. اب وہ زبان کو مروڑ کر اس طرح کہتے تھے السلام علیکم, حالانکہ لفظ کیا ہے السلام علیکم, اور دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. السلام علیکم کا معنی ہے کہ تمہارے اوپر سلامتی ہو, تم امن و سلامتی کے ساتھ رہو, اور السلام علیکم کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے اوپر موت طاری ہو جائے, تم برباد ہو جاؤ, ختم ہو جاؤ. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سمجھتے نہیں تھے, اس لیے اللہ رب العزت نے منع کیا اور کہا کہ بالکل صاف اور صحیح الفاظ میں تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بات کیا کرو, ایسے طریقے سے بات نہ کرو کہ اس تمہارا مقصد کچھ اور ہو اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کچھ اور سمجھ رہے ہو. چنانچہ ایک طالب علم تھے, بڑے شرارتی پڑھنے والا بچہ, محتیم صاحب کے پاس ان کی شکایت پہنچ گئی. محتیم صاحب نے کہا کہ کیا تم نے یہ غلطی کی, کہا کہ نہیں یہ غلطی تو نہیں کی. کہا کہ اچھا قسم کھاؤ, اللہ کی قسم کھاؤ. تو وہ نوجوان بڑا چالاک تھا, اس نے زبان مروڑ کر کہا اللہ کی قسم, حمزہ لام زبر اللہ الف زبر لا اللہ اور نون ساکن اللہ کی قسم, یہ ایک قسم کی بیل ہوتی ہے جس کا نام ہے اللہ. تو اس نے اللہ نہیں کہا بلکہ اللہ کہا. اب محتیم صاحب تو یہ سمجھے کہ بھائی اس نے اللہ کی قسم کھا لی, لیکن اس نے اپنی چالاکی کی وجہ سے مکاری کی وجہ سے یہ لفظ تبدیل کر دیا, جس کی وجہ سے اس کی جان بچ گئی. تو جب تم گواہی دو تو اس طریقے سے گواہی دو کہ بالکل وہ صاف ستھری ہو اور تروڑ مروڑ کر بات کو پیش نہ کرو, صاف ستھری اور واضح ہو. بہت سے بچے بھی ایسی شرارتیں کرتے ہیں اللہ کی قسم کے بجائے, نہ جانے کس طریقے سے وہ قسم کھاتے ہیں کہ وہ سامنے والا بندہ سمجھتا ہے کہ ہاں یہ بالکل سچ ہے, حالانکہ وہ لفظ دوسرا بول رہا ہے اور مراد بھی دوسرا لے رہا ہے. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اس طریقے سے بھی گواہی پیش نہ کرو. او تعرضوا, یا اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو, یعنی جو اصل مدعا ہے اس کے اوپر بات نہ کرو اور دوسری باتوں کو چھیڑے رکھو تاکہ اصل مدعے پر بات ہی نہ آئے. تو ایسا بھی نہ کرو جیسا کہ آج کی حکومتیں ہیں, اصل مدعوں پر تو بات کرنا نہیں چاہتی, اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے.
اور عوام کو پاگل بنا رہی ہے، بے وقوف بنا رہی ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ جب حقوق جب تم گواہی پیش کرو تو اعراض بھی نہ کرو، اپنے آپ کو بچانے کی کوشش نہ کرو، بلکہ ڈائریکٹ اصل جو بات ہے اس کے اوپر بات کرو۔ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، اگر تم زبان کو موڑ کر دوسرا لفظ بولو گے یا اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو گے تو یہ بات دھیان میں رکھے کہ اللہ رب العزت تمہاری تمام کاموں کو دیکھنے والے ہیں، اللہ تمہارے تمام بھیدوں کو جاننے والے ہیں۔ یہاں تو تمہاری جان بچ جائے گی، لیکن جب اللہ کے سامنے پیشی ہوگی تمہارے تمام کے تمام گناہ کھول دیے جائیں گے۔ اس لیے قیامت کے دن تک اپنے سر کے اوپر بوجھ نہ رکھو، اور جو یہ معاملہ ہے اپنے معاملہ دنیا ہی کے اندر نپٹا لو۔ اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب